औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुल्क से बाहर जाना या मुल्क से बाहर जाने की कोशिश, मुल्क से फ़रार या फिर मुकदमों के लिए तैयार। आज के प्रोग्राम में हम इमरान खान के हवाले से थोड़ी सी इन बातों पर नज़र डालेंगे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे इल्तमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोज़ में कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था मुल्क से बाहर जाने की। हम जानते हैं कि अब से 4 साल पहले पाकिस्तान में एक फ़ैसला हुआ था कि एक शख्स को मुल्क से बाहर भेजा गया था। वो शख्स साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, बल्कि 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब थे, जो कि अब वापस आ रहे हैं। अब से 1 हफ़्ते के बाद उन्होंने वापस आना है। तो मियाँ साहब की वापसी से पहले जो हालात हैं वो यही हैं कि मियाँ साहब को जेल की सज़ा जिस वज़ीर आज़म के दौर हुकूमत में हुई वो इमरान खान थे, और इमरान खान को अब जेल पहुंचा दिया गया है। इमरान खान ने को मुख्तलिफ़ मौक़े पर ऑफ़र्स की गई हैं कि आप मुल्क से बाहर चले जाएं, आपके कारकुना को छोड़ दिया जाएगा। 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात में, पुरतशद्दुद वाक़यात में, जिस तरह बग़ैर किसी इन्वेस्टिगेशन के, बग़ैर किसी तहकीक के और सिर्फ़ PTI को मुलव्वस करके इस चीज़ को PTI के ख़िलाफ़ हथौड़ा चलाया जा रहा है। PTI को मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद किया जा रहा है, ख़त्म किया जा रहा है, एक जमात को ख़त्म किया जा रहा है। अब उसके बाद हालात ये हैं कि इस वक्त हर वो शख्स जो PTI का नाम लेता है, जिस लेवल पर भी नाम लेता है, उसको जेल में डाल दिया जाता है। उसके घरों पे छापे मारे जाते हैं, उसका कारोबार तबाह किया जाता है, उसके घर वालों को हरासा किया जाता है, उसके घर की ख़वातीन के साथ गलत काम करने की धमकियाँ दी जाती हैं और सरेआम धमकियाँ दी जाती हैं। घर से बाहर निकलते हुए अगर किसी ने PTI का झंडा लिया तो सरकारी तौर पर पुलिस के एहलकार उस झंडे को इस तरह दबोच लेते हैं जैसे वो पाकिस्तान की किसी सियासी जमात का नहीं बल्कि इंडिया का झंडा हो। बल्कि मैं यूँ समझता हूँ कि अगर कोई बंदा इंडिया का झंडा लगाकर पाकिस्तान में घूमेगा उसको कोई कुछ नहीं कहेगा इस तरह से, लेकिन PTI का झंडा लगाकर घूमने वालों को पकड़ लिया जाता है। जिस तरह हमने देखा कि मुख्तलिफ़ सियासी रहनुमाओं की तरफ से, ख़ास तौर पर JUI के रहनुमाओं की तरफ से PTI के झंडे के ऊपर पैर रख कर तस्वीरें सोशल मीडिया पर चलाई गई। हालांकि ये बात भी है कि जिस हिस्से पर उन्होंने पैर रखा हुआ था वहाँ पे तहरीक इंसाफ ने का लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ था बल्कि पाकिस्तान का लफ्ज़ लिखा हुआ था। लेकिन वो मुसलसल ये नफ़रत का इजहार कर रहे हैं PTI के और इनकी इमरान खान और इनकी जमात के साथ। और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा है कि लोग जिस तरह सोशल मीडिया पर इमरान खान के हक़ में बातें कर रहे हैं वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन मुल्क में ग्राउंड लेवल पर जो बंदा PTI या इमरान खान के हवाले से कोई बात करता है तो उसको मुकम्मल तौर पर निशान इबरत बनाने की कोशिश सरकारी लेवल पर की जाती है। मियाँ साहब के हवाले से तो खैर बातें बहुत सारी हैं कि मियाँ साहब अगरचे इस वक्त पाकिस्तानी अदालतों के मफरूर हैं, लेकिन उनके जलसे को कामयाब बनाने के लिए सरकारी सतह पर इंतज़ाम हो रहे हैं। जिस तरह की वीडियोज़ आ रही हैं कि मीनार पाकिस्तान के इंतज़ामात का जायज़ा सरकारी ड्यूटी में मुलव्वस एहलकार कर रहे हैं। वहाँ पर जाकर जलसागाह की हिफाजत और उसकी ज़िम्मेदारी, उसकी तज़ीन और आज़ाइश पुलिस वाले और पुलिस के आला रैंक के अफसरान जाकर कर रहे हैं। तो फिर आगे ये सोचने की बात है कि अब झुकाव किस तरफ है। लेकिन अवाम है कि जो मानने को तैयार नहीं है, ये बात सब जानते हैं। मरियम नवाज़ साहिबा के 2 नाकाम जलसियों फिर कॉर्नर मीटिंग्स के बाद हमज़ा शहबाज ने भी वही कुछ किया। हमज़ा शहबाज के साथ भी वही कुछ हुआ जो पहले मरियम नवाज़ साहिबा के साथ हुआ था कि वो जलसे जो जलसी में तब्दील हुए
پھر کارنر میٹنگ کا نام دے دیا گیا، جس میں کھوکھر برادری کی طرف سے ایک ولیمہ تھا، وہ بھی ناکام ہوا، اسٹنٹ وہ بھی ناکام ہوا اور یہ بھی ناکام ہو گیا۔ لیکن اس کے باوجود کہ جب میاں صاحب کو اجازت مل چکی ہے مینار پاکستان پر جلسے کی، اور عدالت کے حکم کے باوجود، لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود لاہور انتظامیہ نے پی ٹی آئی کو جلسے کی دعوت دینے سے انکار کر دیا ہے۔ حالات حاضرہ یہی ہے کہ جس طرح انتظامیہ مکمل طور پر پی ٹی آئی کو ملک سے نکالنے کے لیے، عوام کے دلوں سے نکالنے کے لیے کوشاں ہے، یقیناً یہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ عوام کے دلوں سے پی ٹی آئی کو نہیں نکال سکتے۔ عمران خان تو ظاہر عوام کے دلوں میں رہتے ہیں، عمران خان کو کے مخالف یہ بھی مانتے ہیں۔ یہ میں نے جیسے ایک دو دن پہلے ایک بات کہی تھی کہ جو عمران خان کے سخت ترین مخالف ہیں، چاہے وہ مردانہ کمزوری کی دوائیاں بیچنے والا صحافی جاوید چودھری ہو، یا پکوڑوں کی دکان پر بیٹھنے والا رؤف کلاسرا ہو یا بہرحال اور ساری باتیں ہیں، سلیم صافی اور بہت سارے لوگ یہ مان چکے ہیں، یہ بارہا مسلسل یہ بات مان چکے ہیں کہ ہماری ہزار لاکھ کوششوں کے باوجود عمران خان لوگوں کے دلوں سے نہیں بدلا، اور یہی بات راجہ ریاض نے کہی ہے، جو لوٹا پی ٹی آئی کا لوٹا گروپ جس کو پی ٹی آئی کی قیادت میں لوٹے کا لقب دیا گیا، چونکہ وہ غدار، جب پی ٹی آئی نے اسمبلی چھوڑنے کا اعلان کیا تو اس نے انکار کیا، پھر اپوزیشن لیڈر بنا، اور پھر اس کے بعد جو مزے کی بات یہ کہ اپوزیشن لیڈر ہونے کے دوران وہ کہتا رہا کہ میں مسلم لیگ میں شامل ہو جاؤں گا، اور پھر اب اسمبلی کی میعاد ختم ہونے کے بعد راجہ ریاض فوراً سے لندن پہنچ کر میاں صاحب سے ملاقات کرتے ہیں اور اسمبلی اور ان میں نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کرتے ہیں۔ تو یہ راجہ ریاض وہ بھی یہی کہتا ہے کہ میں جہاں جاتا ہوں لوگ عمران خان کی باتیں کرتے ہیں، اور باقی نور عالم وغیرہ تو سارے بالکل ہی خاموش ہو گئے ہیں، اب کسی کو گھر سے نکلنے کی ہمت نہیں ہے۔ لیکن پی ٹی آئی کے نام لینے والوں کو انتظامیہ تنگ کر رہی ہے، اس کے باوجود بھی عمران خان کو یہ لوگ بضد ہیں کہ باہر بھیجنے کی کوششیں کی جائیں۔ حفیظ اللہ نیازی کی بات ہم نے سن لی۔ حفیظ اللہ نیازی نے کہا تھا کہ عمران خان کو مار دیا جائے گا یا وہ باہر جائے، اس موقع اس حوالے سے میں اپنا ایک پورا ولاگ کر چکا ہوں۔ اور آج جو بات یہی ہے کہ مسلسل محمد علی درانی کے ذریعے بھی، حفیظ اللہ نیازی کے ذریعے بھی، اور مختلف اور ہیلے بہانے سے کوششیں جاری ہیں کسی طرح عمران خان ملک سے باہر جانے پر تیار ہو جائے، لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ وہ اس دھرتی کے بیٹے ہیں، اس دھرتی سے باہر، اس دھرتی کے عوام کو چھوڑ کر کہیں نہیں جائیں گے۔ وہ یہ بات طے کر چکے ہیں کہ ان کا جینا مرنا عوام کے ساتھ ہے۔ ہر طرح کی بیماریوں کے شوشے چھوڑے گئے، میں پھر وہی بات کر رہا ہوں کہ شوشے چھوڑے گئے، بہانے بنائے گئے، کبھی کہا گیا کہ دل کا مریض ہے، کبھی ڈرگز کی بات کی گئی، کبھی ہارٹ کی تکلیف کی بات کی گئی، اور ڈاکٹر نے جا کر صرف کہا کہ جی صرف اور صرف ان کو چونکہ کھانا صحیح نہیں دیا جا رہا تو تھوڑی سی بدہضمی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو کوششیں کرا رہے ہیں کہ عمران خان کو کوئی دل کی تکلیف ہے، کوئی اور سانس کی تکلیف ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ عمران خان کو کسی قسم کی کوئی بیماری نہیں ہے، اور عمران خان مکمل طور پر فٹ ہے، اور ہر لحاظ سے ہر میدان پر دشمن کے جو مخالفین ہیں ان کے نیگیٹو پروپیگنڈے کا جواب دے رہے ہیں۔ کسی قسم سے وہ ڈرنے والے نہیں ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں۔ اور ایک دفعہ پھر ان کی ضمانت کی درخواست پر سماعت ملتوی کر دی گئی ہے، جس کا کوئی تعلق بھی نہیں بنتا، اس کیس کو اچھالا جا رہا ہے۔ تو یہ حالات اس وقت انتظامیہ اور ہر طرح کی انتظامیہ، اپنی سرکار کے علاوہ انتظامیہ مکمل طور پر عمران خان کے خلاف ہے۔ لیکن عمران خان نے ایک چیز کہی ہے کہ وہ پاکستانی عوام کے نمائندے ہیں، اور پاکستانی عوام کو چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو صحت و سلامتی کے ساتھ
محفوظ رکھے، قائم رکھے، اور پاکستان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔